मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अलाउद्दीन रज़वी और मेरा है ये यूट्यूब चैनल आफिया नेटवर्क। आज मैं बहुत ही अहम मौजू लेकर के आप लोगों के सामने आया हूं। अभी 2 दिन पहले बिहार कर्मचारी चयन आयोग 2 दिन पहले इतनी बड़ी घटना हुई। जितने भी फर्स्ट काउंसलिंग वाले लोग थे, जो लगभग 1.5 साल से तड़प रहे थे, बिलख रहे थे, उन लोगों के इंतज़ार की घड़ी ख़त्म होने वाली थी। और जो दूसरी बार जिन लोगों ने काउंसलिंग करवाया है, वो लोग भी इंतज़ार कर रहे थे कि जुमा को या नहीं तो शनिचर के दिन हम लोगों की मेरिट लिस्ट ज़रूर आएगी। लेकिन अफसोस सद अफसोस, यहाँ पहुंचकर एक शेर मुझे याद आ रहा है। अजीब कुछ फेर में है सीने वाला जेब दामा का, अजीब कुछ फेर में है सीने वाला जेब दामा का, जो ये टाँका तो वो उधड़ा, जो वो उधड़ा तो ये टाँका। यानी जब तकदीर का कुर्ता फट जाता है तो जेब और आस्तीन को सीने वाला वो बेचैनो बेकरार हो जाता है। जब आस्तीन को सीता है तो जेब फट जाती है, और जब जेब को सीता है तो आस्तीन फट जाती है। यही कुछ हो रहा है इस वैकेंसी के साथ, सहायक उर्दू अनुवादक वालों के साथ। लेकिन मेरे बच्चों, क्या करोगे? मुक़द्दर में सब कुछ लिखा जा चुका है, तकदीर की किताब में सब कुछ दर्ज हो चुकी है। अल्लामा इकबाल ने कहा था, आ तुझको बताता हूँ तकदीर उमम क्या है, आ तुझको बताता हूँ तकदीर उमम क्या है, तकदीर उमम अव्वल तकदीर रुबाब आखिर। मैं अर्ज़ ये करना चाहता हूँ कि हमारे तड़पने से, हमारे बिलखने से मुक़द्दर किसी का नहीं बदल जाएगा। किसी का के मुक़द्दर में जो लिखा हुआ है वो मुक़द्दर नहीं मिट जाएगा। लिहाजा मैं अर्ज़ ये करना चाहता हूँ कि जितने भी हमारे अहबाब है, जितने भी हमारे साथी हैं, सब लोगों से ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप लोग मुक़द्दर को मुक़द्दम समझे। ये गम एक ऐसा साया है जो इंसान के ज़िंदगी की खुशियों को छीन लेता है। फ़िक्र एक ऐसी चीज़ है जो आपके सुख और चैन को हराम कर देगा। मेरे बच्चों, मैं जानता हूँ यकीनन सारे लोगों ने, बिहार के जो लोग इसमें कामयाबी हासिल किए हैं, सब लोगों के घरों में खुशियों का चिराग जला था। सब लोग उम्मीद लगाए हुए थे कि अब बेरोज़गारी की काली बदली, बेरोज़गारी का साया हमेशा हमेश के लिए हमारे सरों से ख़त्म होने वाला है, और अब हम रोज़गार के साए में अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। बहुत सारे लोगों ने अपने दिलों के अंदर बहुत सारा सपना सजाया होगा, लेकिन बस मुक़द्दर सबसे बड़ी चीज़ है। आप ऐसे मौके पर कोशिश करें कि अपने मुक़द्दर पर छोड़ दें कि अल्लाह ने जो लिखा होगा, जब लिखा होगा वो चीज़ हमें मिल कर रहेगी। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हमारे मुक़द्दर में लिखा जा चुका है। अल्लामा इकबाल ने एक मौके से कहा था, चादरे तकदीर की हरगिज़ रफ़ू होती नहीं, चादरे तकदीर की हरगिज़ रफ़ू होती नहीं, सूज़ने तदबीर से गर उम्र भर सीता रहे, सूज़ने तदबीर से गर उम्र भर सीता रहे। यानी जब तकदीर की चादर फट जाती है तो तदबीर के सुई से आप ज़िंदगी भर अगर उसको सिलते रहेंगे, फिर भी वो चादर नहीं सिली जाएगी, वो चादर नहीं सिला पाएगी, बल्कि वो चादर फटी की फटी रह जाएगी। इंसान को कोशिश करनी चाहिए। आपने कोशिश किया है तब ना कामयाबी हासिल किया है। आप कोशिश किए हैं तब ना एग्ज़ाम में, मेंस एग्ज़ाम के बाद जो है आपका नाम आया है, मतलब फाइनल लिस्ट में। आपने कोशिश किया,
لیکن پھل دینے والا تو رب قدیر ہے، پھل دینے والا پروردگار عالم ہے۔ رب کی بارگاہ میں التجا کرتے رہے، اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے وسیلے سے رب کی بارگاہ میں دعا کرتے رہے، اے مالک حقیقی میرے بچوں کا مجھے سپنا پورا کرنا ہے، ان بچوں کے صدقے میں ہمیں کامیابی و کامرانی عطا فرما دے، اے مالک حقیقی کامیابی کا صحرا ہمارے سر پر سجا دے۔ میرے بچوں، میں جانتا ہوں آیوگ نے کہیں نہ کہیں کچھ لاپرواہی ضرور کیا ہے، اس لیے کہ جب 20 لوگوں کی تیسری لسٹ جاری کیا تو اس میں 12 دن کا ٹائم لینا مناسب نہیں تھا۔ 20 لوگوں کی کاؤنسلنگ کا کام صرف زیادہ سے زیادہ 1 سے 1.5 گھنٹے کا ہے، 2 گھنٹے کا ہے، لیکن 1 سے 2 گھنٹے کے کام کے لیے 12 دن کا ٹائم لیا۔ اس کو ہم کیا سمجھیں؟ آیوگ کی لاپرواہی مانے یا آیوگ کو اس مسئلے کو ٹرکانے کا معاملہ مانے یا ہم اپنا مقدر مانے؟ چونکہ آیوگ کا تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، آیوگ کو اگر ہم نے چھیڑ چھاڑ کرنے کی کوشش کیا، آیوگ کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کیا تو بہار کے سیاسی حالات جو اتھل پتھل ہو رہے ہیں، اس ایسے نامساعد حالات میں جو بہار کے اندر سیاسی معاملہ چل رہا ہے، ایسے نامساعد حالات میں اس ویکینسی کے ہی رد ہو جانے کا ڈر ہے۔ لہٰذا اے میرے بچوں، کچھ ایسا کام ہم لوگ نہ کریں جس کی وجہ سے امید کا سہارا ٹوٹ جائے، امید کی کرن ختم ہو جائے۔ اس لیے ہم جانتے ہیں کہ صدمہ سب لوگوں کو ہے، خود ہم بھی فکر میں تھے، لیکن جیسے ہی ہمارے سامنے تقدیر کا یہ باب نظر آیا، تقدیر کے بارے میں ہم نے یہ پڑھا تو ہمیں تسلی ہو گیا۔ لہٰذا میرے بچوں، میں نے مناسب سمجھا کہ تقدیر کے اوپر روشنی ڈال دیا جائے، ہمارے اور آپ کے تڑپنے اور بلکنے سے کچھ ہونا جانا نہیں ہے، کچھ فرق نہیں پڑے گا، بلکہ ہم خود پریشانی اور الجھن کا شکار ہوں گے۔ لہٰذا سارے لوگوں کو چاہیے کہ صبر کا دامن اپنے ہاتھوں سے نہ چھوٹنے دے۔ غم ایک ایسے غم اس چیز کو کہا جاتا ہے کہ جیسے آپ پانی کے اوپر انگلیوں سے کوئی چیز لکھیں تو اس پر لکھا نہیں جائے گا، بلکہ آپ لکھتے لکھتے تھک جائیں گے، لیکن پانی کے اوپر آپ کچھ نہیں لکھ سکتے ہیں۔ بس اسی طریقے سے غم ہے، آپ غم کرتے کرتے، آپ فکر کرتے کرتے آپ اپنے صحت کو، اپنی تندرستی کو برباد کر لیں گے، لیکن ہوگا وہی جو مقدر میں لکھا ہوا ہے۔ بہت سارے احباب واٹس ایپ گروپ وغیرہ میں ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں، اور جو باتیں نہ کرنی چاہیے فالتو کی باتیں کر کے لوگوں کے وقت کو ضائع کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے میں اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ سنجیدہ و متین رہیں، جو بولے اچھی بات بولے۔ مومن کی علامت یہ ہے کہ اس کے دل سے، اس کی زبان سے، اس کے کردار سے کسی مومن کو تکلیف نہ پہنچے، کسی مومن کے دل کو دکھ نہ پہنچے۔ آپ لوگوں کی بارگاہ میں انہی چند جملوں کے ساتھ میں رخصت ہو رہا ہوں، یہ شعر کہتے ہوئے، وقت پر ہم نے کر دیا آگاہ، وقت پر ہم نے کر دیا آگاہ، پھر نہ کہنا ہمیں خبر نہ ہوئی، پھر نہ کہنا ہمیں خبر نہ ہوئی۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، میری بچیوں، یہ محبت کا سلسلہ جو چینل کے ذریعے شروع ہوا ہے، میں آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں۔ آپ لوگوں نے ہر موقع سے ہماری حوصلہ افزائی کیا، بہت سارے احباب نے فون کر کے حوصلہ افزائی کیا، واٹس ایپ پر لکھ کر کے حوصلہ افزائی کیا۔ ڈسکرپشن میں ہم نے کاروان اردو مترجمین گروپ کا لنک دے رکھا ہے، آپ لوگ ہمارے گروپ سے رابطہ کر لیں۔ انشاءاللہ العظیم ہم اردو زبان کی خدمت کے لیے اس چینل کا آغاز کیے ہیں، چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اردو زبان دھیرے دھیرے دم توڑتی چلی جا رہی ہے۔
اس لیے آپ لوگوں کی بارگاہ میں یہ اپیل ہے کہ اپنے بچوں کو ہندی انگلش ضرور پڑھائیں، لیکن ساتھ میں اردو کی بھی تعلیم دے۔ اردو سے انسان کے اندر ادب آتی ہے، انسان کے اندر نکھار پیدا ہوتی ہے، زندگی روشن اور تابناک ہوتی ہے۔ اردو مہذب زبان ہے، اردو تہذیب سکھانے والی زبان ہے، لہٰذا اردو سے اپنے آپ کو دور نہ رکھے بلکہ اپنی نسلوں کو اردو پڑھائیں۔ انشاءاللہ العظیم اگر آپ لوگوں کی محبت ہمارے ساتھ رہی تو ہم اردو زبان کی خدمت اس چینل کے ذریعے کرتے رہیں گے انشاءاللہ العظیم۔ اب آپ لوگوں کی بارگاہ میں اپیل ہے کہ اگر پہلی مرتبہ اس چینل پہ آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہر نیا اپڈیٹ آپ لوگوں تک آتا رہے۔ انشاءاللہ العظیم میں نیا اپڈیٹ لے کر کے حاضر ہوتا رہوں گا۔ بس انہی چند جملوں کے ساتھ میں اپنی باتوں کو ختم کر رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔